کیا لکھوں آج ماں باپ کی شان میں، جن کی عظمت لکھی رب نے قرآن میں، جن کے قدموں میں اللہ نے جنت رکھی، جن کے صدقے سے یہ زندگی ہے ملی، جن کے بارے دعائیں نمازوں میں ہیں، مرتبے جن کے واضح حدیثوں میں ہیں، وسطی دروازہ جنت کا جن کو کہا، وہ جنہوں نے ہمارے لیے سب سہا۔